ناقص منصوبہ بندی اور تعمیراتی کام کے انجینئرنگ ڈیزائن کی تیاری کے بغیر 2017 میں شروع ہونے والا پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ منصوبہ مزید لٹک گیا ہے اور اس کی تکمیل کی ساتویں ڈیڈ لائن بھی گزر گئی ہے۔ تازہ اطلاعات کے مطابق بی آر ٹی کی تعمیر شدہ سڑک پر جگہ جگہ دوبارہ توڑ پھوڑ کر کے اس میں تبدیلیاں لانا شروع کر دی گئی ہیں۔ بی آر ٹی منصوبے میں حکومتی نااہلی، ناقص پلاننگ، بے ضابطہ ادائیگیوں اور نگرانی کے فقدان سے اب تک قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے اور 3 سال گزرنے کے باوجود یہ منصوبہ تاحال نامکمل ہے۔ صوبائی حکومت کی طرف سے بی آر ٹی منصوبہ شروع کرنے کے بعد تیار کیے گئے پلوں کی توڑ پھوڑ، انڈر گراؤنڈ پاسز میں تبدیلی اور سڑکوں کی توڑ پھوڑ کی وجہ سے یہ منصوبہ ماضی میں بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ تاہم اب تعمیر شدہ سڑکوں کی توڑ پھوڑ کی وجہ سے تبدیلی سرکار کا شیطان کی آنت کی طرح لمبا ہوتا ہوا نامکمل پشاور ریپڈ ٹرانزٹ بی آر ٹی منصوبہ ایک بار پھر تنقید کی زد میں ہے۔ شہریوں نے تازہ ترین توڑ پھوڑ کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی ہیں اور منصوبے پر ایک بار پھر بحث شروع ہو گئی ہے۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ایک نئی ویڈیو میں بس منصوبے کی سڑک پر ایک جگہ دیواروں کو دونوں جانب سے توڑتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جس سے لگتا ہے کہ منصوبے میں تبدیلیاں کر کے غلطیاں درست کی جا رہی ہیں۔ نئی توڑ پھوڑ پر تنقید کا شور اٹھا تو بعض لوگوں نے یہ خیال بھی ظاہر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو پرانی ہو، لیکن پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل ظفر علی شاہ نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ یہ سچ ہے، لیکن یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں جس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر شیئر کی جانے والی ویڈیو حیات آباد فیز 5 کی ایک جگہ کی ہے جہاں نہایت معمولی سا کام تھا، ایک دیوار کو صرف 6 انچ پیچھے کرنا تھا۔ خدا نخواستہ کوئی ایسی بڑی غلطی نہیں ہوئی جس کو اس انداز میں سوشل میڈیا پر پیش کیا جا رہا ہے کہ جیسے ہم کوئی پل توڑ رہے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا، ڈرائیور حضرات کو ایک جگہ پر تھوڑی سی مشکل پیش آ رہی تھی، اس لیے ہم نے سوچا کہ دیوار کو چند ان پیچھے لے جاتے ہیں، جس میں کوئی حرج نہیں۔ بعد میں مسئلہ ہونے سے بہتر ہے کہ ابھی تمام نقائص کو دور کر کے عوام کو بہترین اور آرام دہ سروس فراہم کی جائے۔ ظفر علی شاہ نے ایک بار پھر دعویٰ کیا کہ لوگ یہ خیال کر رہے ہیں کہ شاید منصوبہ آپریشن ہونے میں تاخیر ہو جائے گی، لیکن منصوبے پر کام تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ یاد رہے کہ بی آر ٹی کا منصوبہ 3 بنیادی وجوہات کی بنا پر تنقید کا نشانہ بنتا رہا ہے، جس میں اس منصوبے کی اصل لاگت، تکمیل کی کوئی حتمی ڈیڈ لائن نہ ہونا اور کرپشن کے الزامات شامل ہیں۔ منصوبے کی اصل لاگت کے بارے میں سابق صوبائی وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی مختلف انٹرویوز میں کہہ چکے ہیں کہ اس کی لاگت 32 ارب روپے ہے، جبکہ خود اس پروجیکٹ کے خالق اور خیبر پختونخوا کے سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کے مطابق اس پر 66 ارب روپے لگیں گے۔ اسی طرح اس منصوبے کی تکمیل کے حوالے سے بھی کئی ڈیڈ لائن دی جا چکی ہیں۔ بی آر ٹی کی تکمیل کے حوالے سے مختلف دعووں پر اپوزیشن بھی تبدیلی سرکار کو خوب تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہے۔ واضح رہے کہ برسوں سے زیر تعمیر پشاور کے نوائی علاقے چمکنی سے حیات آباد تک 26 کلومیٹر پر مشتمل پی ٹی آئی حکومت کا بس ریپڈ ٹرانزٹ منصوبہ خیبر پختونخوا حکومت کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے۔ اکتوبر 2017 میں لگ بھگ 49 ارب روپے کی ابتدائی تخمینے سے شروع کیے گئے منصوبے کو سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز ہٹک نے 6 ماہ میں مکمل کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن مبینہ بد انتظامی اور ٹھیکیداروں کی ناکامی کے باعث تاحال اس منصوبے پر کام مکمل نہیں ہو سکا۔ موجودہ وزیر اعلیٰ محمود خان نے فروری 2019 میں اعلان کیا تھا کہ وہ 23 مارچ کو ہر صورت اس منصوبے کا افتتاح کریں گے، لیکن حکومت اس دعوے میں بھی ناکام رہی۔ اب تک 6 دفعہ منصوبے کی تاریخ تکمیل میں تبدیلی کی جا چکی ہے۔ اب 7ویں دفعہ مارچ 2020 میں منصوبہ مکمل ہونے کی نوید سنائی گئی تھی، جس پر بھی عمل درآمد کرنے میں حکومت ناکام رہی۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔